شہباز شریف کے طبی معائنے کے لیے میڈیکل بورڈ کی درخواست منظور۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے وفاقی وزارت داخلہ کو مراسلہ جاری کر دیا۔ طبی معائنے کے لیے پیمس میں میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے، گردے جگر خون کے مکمل ٹیسٹ کروائے جائیں۔ مراسلہ وفاقی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کی شریف برادران پر کڑی تنقید، کہتے ہیں کہ نواز شریف نے شہباز شریف کو اسمبلی میں کہا کہ آصف علی زرداری سے بچ کے رہنا، پاکستانی سیاست میں کرپشن کرنے کا تمغہ اور شریف کے سینے پر سجتا ہے۔ نون لیگ کو 10 سال جنوبی پنجاب صوبہ یاد نہیں آیا، ہم نے جنوبی پنجاب کے لیے کمیٹی بنا دی ہے۔ آئندہ 5 سالوں میں 55 کروڑ پودے لگائیں گے، 3 ماہ میں پنجاب حکومت نے 16 لاکھ پودے لگائے، درخت زندگی ہیں، ہمیں انہیں بچانا ہوگا۔ صوبائی وزیر جنگلات سبتین خان کی ڈی جی پی آف میں پریس کانفرنس۔ میسن روڈ پر گھر میں ڈکیتی کے بعد مبینہ پولیس مقابلے کا معاملہ، مرنے والا ڈاکو شبلی ٹاؤن کا رہائشی ہے، ایک ڈاکو اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوا، 3 کو پولیس نے گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان سے تحقیقات جاری ہیں۔ ایس پی سیول لائن صفدر رضا قاسمی کی لاہور نیوز سے گفتگو۔ اور پنجاب ریونیو اتھارٹی میں 2 افسران کے تبادلے، انفورسمنٹ آفیسر لاہور کاشف حسین کا ملتان تبادلہ، انفورسمنٹ آفیسر لاہور سعود عتیق خان کو ساہیوال لگا دیا گیا۔